أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. سورة المائدہ اس کا دوسرا رکوع ہے، آیت نمبر 6 اور اس کا پہلا حصہ۔ گزشتہ نشستوں میں آپ نے سنا تھا کہ انسان کی بقا یا نسل انسانی کی بقا دو چیزوں پر ہے۔ ایک ہے طعام، یعنی کھانے پینے کی اشیاء، انسان کی خوراک، اور ایک ہے ازدواج، یعنی نکاح کا سلسلہ، توالد اور تناسل کا سلسلہ۔ دونوں چیزوں سے متعلق احکامات بیان ہوئے، کچھ سورۃ النساء میں اور کچھ سورۃ المائدہ میں۔ تو ان دونوں چیزوں کی تفصیل بیان ہو گئی، ایمان والوں نے سن لی، رہنمائی مل گئی۔ تو اب ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کریں، اور شکر بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے ذریعے ادا کریں۔ چنانچہ یہ آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس کے آخر میں یہی آ رہا ہے، لعلکم تشکرون، شکر کا بیان ہے کہ خدا تعالیٰ نے تمہاری اتنی رہنمائی فرمائی، لہٰذا اب عبادت کے ذریعے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرو۔ اور عبادت میں اہم عبادت وہ نماز ہے۔ نماز کے لیے وضو، طہارت یہ شرط ہے۔ تو اس آیت میں وضو، طہارت، غسل، تیمم، ان چیزوں کے احکامات کا سلسلہ ہے۔ گویا کہ گزشتہ آیتوں میں یا گزشتہ صورت میں بھی باطنی طہارت کے مسائل بیان ہوئے، اور اب اس آیت میں انسان کے ظاہری جسم، اس کی طہارت کے احکام بیان ہوں گے۔ اور انسان کے جسم، انسان کا ظاہر، وہ طاہر اور پاک ہوتا ہے اگر حدث اصغر ہو، عربی میں کہتے ہیں، یعنی وضو ٹوٹ جائے تو اس کے لیے وضو ہے، اور اگر حدث اکبر ہو یعنی جنابت وغیرہ تو اس کے لیے غسل ہے، اور اگر کسی حالت میں پانی دستیاب نہ ہو تو کسی صورت میں بھی ہوں، طہارت حاصل کرنے کے لیے تیمم ہے۔ تو دیکھیں خدا تعالیٰ کے احکامات اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور قرآن کریم کی آیات کا سلسلہ کتنا مربوط ہے اور کتنا آپس میں جڑا ہوا ہے۔ تو پہلے باطنی طہارت کا تذکرہ تھا، اور اب ظاہری یعنی انسان کے جسم کی طہارت کا تذکرہ ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ 4 بنیادی اخلاق تمام انبیاء کی شریعتوں میں رہے ہیں۔ 4 بنیادی اخلاق، نمبر 1 طہارت، اور نمبر 2 اخبات، یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے اظہار عاجزی، اور نمبر 3 سماحت، یعنی خسیس اشیاء سے، خود غرضی سے،
लालच से, हसद, बुग़्ज़, नफ़रत, कदूरत से अपने आप को बचाना। और चौथी चीज़ है अदालत, यानी अदल व इंसाफ कायम करना, जुल्म और ज़्यादती से अपने आप को बचाना। ये 4 बुनियादी अखलाक तमाम शरीयतों में रहे हैं। तो तहारत हर शरीयत का हिस्सा रहा है। गुज़श्ता अंबिया अलैहिमुस्सलाम अजमाइन, उनकी जब तारीख़ और सवानह सीरत पढ़ी जाती है तो उनमें वज़ू का तज़किरा मिलता है, गुस्ल का तज़किरा मिलता है, तहारत का तज़किरा मिलता है। तो तहारत हर शरीयत में लाजिम रही है। और हमारी शरीयत में तो नमाज के लिए और बहुत सारी इबादत के लिए तहारत शर्त है। बग़ैर तहारत के बहुत सारी इबादत अदा ही नहीं होगी। जैसे नमाज बग़ैर तहारत के होगी ही नहीं। ला तुक़बलु सलातुन बिग़ैरि तुहूर, बग़ैर तहारत के नमाज कबूल ही नहीं। इसी तरह कुरान करीम को हाथ लगाना, इसके लिए तहारत ज़रूरी है। तवाफ़ काबा, इसके लिए तहारत ज़रूरी है। तो बहुत सारे अहकामात ऐसे हैं जो तहारत के बग़ैर होते ही नहीं। और बहुत सारे अहकामात ऐसे हैं, इबादत ऐसी हैं जिनमें तहारत मुस्तहब है, अफजल है, आला है और इसका बड़ा अजर व सवाब है। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इबादत में सबसे पहली और अहम इबादत नमाज है। तो अल्लाह ताला ईमान वालों से ख़िताब फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालों, जब तुम्हारा नमाज पढ़ने का इरादा हो तो गुस्ल, वज़ू, तहारत, इन चीज़ों का एहतमाम करो। पहले वज़ू का तज़किरा है, इसलिए कि वज़ू हर वक़्त ज़रूरत पड़ती रहती है। गुस्ल की बाज़ औक़ात हाजत और ज़रूरत होती है। तो जब तुम नमाज के लिए या नमाज के इरादे के लिए खड़े हों, तैयारी करने लगें, तो वज़ू करें। वज़ू में 4 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। नंबर 1, अपने हाथों को कोहनियों समेत धोना, ऐदियकुम इलल मराफ़िक़। नंबर 2, अपने चेहरे को धोना, और चेहरे की जो हुदूद हैं आप सब जानते हैं, एक कान से दूसरे कान तक, सर के बालों से लेकर ठोड़ी से नीचे तक। और तीसरा फ़र्ज़ है सर का मसा करना, पूरे सर का मसा सुन्नत है, और कम से कम चौथे हिस्से का मसा करना ये फ़र्ज़ है। अगर इतना मसा नहीं किया तो फ़र्ज़ छूट गया, वज़ू नहीं होगा। और चौथा फ़र्ज़ है पाँव धोना टखनों समेत, व अर्जुलकुम इलल काबैन। ये 4 फ़राइज़ हैं वज़ू के। इसके अलावा बहुत सारी सुन्नतें हैं वज़ू में, और वज़ू में सुन्नतों का एहतमाम भी बहुत ज़रूरी है। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरगीब दी, इसकी तशवीक दिलाई, शौक़ दिलाया। और असहाब रदी अल्लाह अन्हुम ने अपने शागिर्दों को वज़ू कर कर के दिखाया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने पानी मंगवाया और सबको वज़ू करके दिखाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पानी मंगवाया, वज़ू करके दिखाया। अब्दुल्ला इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पानी मंगवाया, वज़ू करके दिखाया। इन हज़रात ने वज़ू करके दिखाया और फिर उसके बाद आखिर में उनको बताया कि जो शख्स ये चाहता है कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीके पर वज़ू करूं, तो वो वज़ू का तरीका ये है। तो इन हज़रात ने वज़ू करके दिखाया। तो वज़ू की सुन्नतें भी हैं। सबसे पहले जब आप वज़ू शुरू करें तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें, फिर सबसे पहले हाथों को धो लें, 3 मरतबा आज़ा को धोना, कुल्ली 3 मरतबा, नाक में 3 मरतबा पानी, चेहरे को 3 मरतबा धोना,
कोहनियों तक हाथों को 3 मरतबा धोना, पाँव को 3 मरतबा धोना, ये सब सुन्नतें हैं। उंगलियों का खिलाल करना, हाथों की हूँ पाँव की हूँ, सुन्नत है। बेहतर ये है कि बैठकर वज़ू किया जाए, और अगर आसानी हो तो क़िबला रुख बैठकर वज़ू किया जाए, और अगर मसला हो तो फिर ज़ाहिर है अब हर जगह पर तो बंदा क़िबला रुख नहीं बैठ सकता। बाज़ जगहों पर नशिस्तें और सीटें ऐसी बनी हुई होती हैं कि क़िबला रुख बैठना मुमकिन नहीं होता। तो ये चीज़ें वज़ू के आदाब में से हैं। तो वज़ू के फ़राइज़ ये 4 हैं। अब जिसने वज़ू के आदाब पूरे के पूरे उनकी रियायत करते हुए वज़ू किया और आखिर में दुआ पढ़ी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, जिसने वज़ू किया और उसके बाद दुआ पढ़ी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि जिसने वज़ू के बाद आसमान की तरफ चेहरा उठाकर मुंह उठाकर ये दुआ की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल देंगे, वो जिस दरवाज़े से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। ये अच्छे तरीके से वज़ू और उसके बाद दुआ, इसका सवाब और इसकी फजीलत है। जिस तरह नमाज में खुशू व खुजू ज़रूरी है, इसी तरह वज़ू को भी आदाब की रियायत करते हुए करना ज़रूरी है। चुनाचे बहुत सारी रिवायात में अल्फाज हैं, मन तवज़्ज़अ फ़अहसनल वज़ू, जिसने वज़ू किया और अच्छा वज़ू किया। अब अच्छा वज़ू यही है कि आदाब की, सुन्नतों की रियायत करते हुए वज़ू किया जाए। एक हदीस में है, हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने घर में वज़ू किया और अच्छा वज़ू किया और उसके बाद वो मस्जिद की तरफ नमाज पढ़ने के लिए निकला, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे हर कदम उठाने पर 1 दर्जा उसका बुलंद फरमाते हैं और 1 गुनाह उसका मुआफ़ फरमाते हैं, हर कदम पर। ये वज़ू की फजीलत है। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत के नमाजी लोग, वज़ू करने वाले और सजदा करने वाले, उनके वज़ू के और सजदे के आज़ा चमक रहे होंगे। सही बुखारी में हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब तहारत के बिल्कुल शुरू में इस पर पूरा उन्वान और बाब कायम किया है। गुर्रुम मुहज्जलून, गुर्र कहते हैं पेशानी यानी चेहरा चमक रहा होगा, और मुहज्जल कहते हैं कि पाँव और हाथ और वज़ू के जो आज़ा हैं वो चमक रहे होंगे। और ये सब हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और उनकी बरकत से है। इसलिए कि वज़ू और तहारत तो गुज़श्ता शरीयतों में भी थी, लेकिन ये क़यामत के दिन आज़ाए वज़ू और आज़ाए सजदा का चमकना, ये इस उम्मत की खुसूसियत है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इस उम्मत पर अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें और बरकतें, नेमतें और एहसानात हैं। फिर जो शख्स अपने घर से वज़ू करके जितना दूर से चल कर आता है, अल अबअद फल अबअद, उसको उतना ज़्यादा सवाब मिलता है। हज़रत इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने सुनन में एक रिवायत नक़ल की है कि एक सहाबी हैं उबई बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु, उनका किस्सा सुनाते हैं कि उस सहाबी का घर मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने के लिए आने वाले जितने नमाजी थे, सबसे ज़्यादा उसका घर दूर था। लेकिन मजाल है कि कोई नमाज उससे छूट जाए, हर नमाज में वो मस्जिद में पहुंचा हुआ होता।
اگرچہ اس کا گھر سب سے دور تھا۔ تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس صحابی سے کہا، میاں تم اتنی دور سے آتے ہو، دھوپ میں آتے ہو، مشقت میں آتے ہو، اور رات کے وقت آتے ہو، حشرات ہوتے ہیں اور مختلف قسم کے خطرات ہوتے ہیں، تو ایک سواری اپنے لیے لے لو۔ اس زمانے میں غریبوں کی سواری ہوتی تھی گدھا، تو ایک گدھا ہی خرید لو، جیسے آج کل کے زمانے میں غریبوں کی سواری ہے موٹر سائیکل، تو ایک گدھا خرید لو، آپ اس پر اندھیرے میں اور گرمی میں مشقت سے بچ جائیں گے، اور اتنا دور سے آپ آتے ہیں۔ تو اس صحابی نے کہا، یار میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرا گھر مسجد کے قریب ہو، میں دور ہوں بس اچھا ہے۔ اب یہ جملہ اس کا حضرت ابی رضی اللہ عنہ نے سنا تو یہ حیران ہو گئے کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ میرا گھر مسجد کے قریب ہو، اور یہ صاحب کہتے ہیں کہ میرا گھر مسجد سے جتنا دور ہو اچھا ہے۔ یہ بات حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو بلایا جو دور سے باجماعت نماز کے لیے حاضر ہوا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، آپ نے یہ جملہ کہا ہے، آپ کو مسجد کے قریب گھر اچھا نہیں لگتا؟ تو اس صحابی نے بڑا اچھا جواب دیا، اس نے کہا، یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ جب میں نماز کے لیے آؤں اور اسی طرح جب میں نماز پڑھ کے واپس جاؤں تو مجھے اس آنے پر بھی اور واپس جانے پر بھی اور اتنے قدم اٹھانے پر اور اتنا دور سے آنے اور واپس جانے پر میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے خوب اجر و ثواب دے۔ میں نے اس لیے کہا ہے کہ مجھے اجر و ثواب زیادہ ملے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تحسین فرماتے ہوئے دعا دی، آپ کا جو ارادہ ہے اور آپ کی جو نیت ہے، اللہ رب العزت آپ کو وہ سب کچھ عطا فرما دے جو آپ چاہتے ہیں، اللہ آپ کو وہ سارا دے دے۔ یہ نماز کے لیے دور سے آنے کی فضیلت ہے۔ ہمارے بہت سارے نمازی ہیں ماشاءاللہ، دور دور سے نماز کے لیے آتے ہیں، فجر میں بھی آتے ہیں، عشاء میں بھی آتے ہیں، مشقت اٹھا کے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو ایک ایک قدم پر نیکیاں دیتا ہے، اور اللہ ان سب کو ایک ایک قدم پر درجے بلند فرماتا ہے اور گناہ معاف فرماتا ہے۔ ان قدموں کو اور اس آنے جانے کو ہلکا نہ لو۔ ہاں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ان کے تمام قدموں کے آثار کو لکھتے ہیں، نکتب ما قدموا وآثارہم وکل شیء احصیناہ، ہر چیز کو ہم نے جمع کر کے رکھا ہے نامہ اعمال میں۔ تو یہ آپ کا ایک ایک قدم اٹھانا اور فجر کی نماز کے لیے جماعت کے لیے آنا، مغرب و عشاء میں آنا، گرمی میں آنا، دور سے آنا، وضو کر کے آنا، طہارت کر کے آنا، اس کو ہلکا اور معمولی نہ لیں، اس کا بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ وضو کی فرضیت یا وضو کا ثبوت کب ہوا؟ یہ آیت تو آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخر زمانے میں نازل ہوئی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس سے پہلے وضو نہیں تھا؟ تو اس سے پہلے وضو تو تھا۔ ضروری نہیں ہے کہ جو حکم ابھی نازل ہوا وہ پہلے سے نہیں پایا جاتا تھا، جیسا کہ کل آپ نے آیت میں پڑھا، الیوم احل لکم الطیبات، کہ آج ہم نے تمہارے لیے حلال اور ستھری چیزیں، پاکیزہ چیزیں وہ حلال کر دی۔ تو کیا مطلب، اس سے پہلے وہ حلال نہیں تھی؟ نہیں۔ وضو کا اگرچہ ان آیتوں میں تذکرہ ہے، سورہ مائدہ اور سورۃ النساء کی آیتوں میں فرائض کا بیان ہے، لیکن وضو کا ثبوت اول وحی سے ہے۔ امام سہیلی رحمت اللہ علیہ نے الروض الانف سیرت کی ایک کتاب ہے، اس میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اول وحی جب آئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی بھی سنائی، قرآن کی آیتیں، وضو کا طریقہ بھی بتایا، نماز کا طریقہ بھی بتایا۔
پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رفیقہ حیات ام المومنین اماں جی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، ان کو اسی طرح وضو کر کے سکھایا اور اسی طرح نماز پڑھ کے سکھائی اور بتائی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر سب سے پہلے ایمان لانے والی آپ کی وفادار رفیقہ حیات شریکہ حیات اماں جی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا ہیں۔ سب سے پہلے ایمان وہ لائیں، سب سے پہلے وضو انہوں نے کیا، سب سے پہلے نماز انہوں نے پڑھی۔ سبحان اللہ۔ تو اے ایمان والو، وضو کا حکم ہے۔ تو یہ آج کی اس آیت کا پہلا حصہ ہے، اور اس آیت کے اگلے حصے میں پھر غسل کے اور تیمم کے احکامات بیان ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم نماز کے لیے تیاری پکڑو، کھڑے ہو جاؤ، تیاری پکڑو، فاغسلوا وجوہکم، تو اپنا چہرہ دھو لو، وایدیکم الی المرافق، اور ہاتھ دھو لو کوہنیوں تک، کوہنیوں سمیت، وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سر کا مسح کرو، وارجلکم الی الکعبین، اور اپنے پاؤں کو بھی دھو لو ٹخنوں تک، یعنی ٹخنوں سمیت۔